बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुअज़्ज़म अली। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल्लाह करीम। अल्लाह करीम है खुश आमदीद। चैनल मेरे को लाइक सब्सक्राइब कर देना है और दरूद शरीफ पढ़ लेना है। दरूद शरीफ कौन सा, बिल्कुल सिंपल सा है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। आज वैसे भी जुम्मा का दिन है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने जुम्मा के दिन दरूद शरीफ की कसरत की, समझो कि उसने सुबह से लेकर शाम तक जिसने दरूद शरीफ की कसरत की, उसने समझो कि जन्नत ख़रीद ली। दरूद शरीफ कभी नहीं पढ़ छोड़ना। अगर आप चाहते हैं लाइफ में अल्लाह पाक जो है ना कामयाब कर दे और आखिरत में भी अल्लाह पाक कामयाब कर दे, तो भाइयों, नमाज की पाबंदी के साथ साथ, कुरान मजीद की तिलावत के साथ साथ दरूद पाक को अपना ज़िंदगी का हिस्सा ऐसा बनाना है कि जिस तरह अल्लाह ने हमारे ऊपर नमाज फ़र्ज़ की है ना, इसी तरह दरूद शरीफ को समझ के पढ़ना है। फिर आप देखें कि अल्लाह पाक की किस तरह से बरकतें नाज़िल होती हैं, किस तरह से वो अल्लाह की रहमत में आता है। तो जो दूसरी की कसरत करने पे बहन भाई लग जाता है ना, तो वो बड़ा लकी अल्लाह का बंदा होता है। क्योंकि दरूद शरीफ एक ऐसा अमल, एक ऐसा वजीफ़ा है जो हर आदमी के बस में नहीं है कि हर आदमी दरूद शरीफ पढ़े, उसको अपना वजीफ़ा बना ले। वो जो पढ़ते हैं वो अल्लाह के बड़े ख़ास बंदे बन जाते हैं। यानी कि आप ऐसा समझें कि जिसको अल्लाह पाक जो है ना जब नवाज़ना चाहता है ना, जिसको अल्लाह पाक चाहता है कि मैं ख़ुद उसको नवाज़ूँ, तो उसको फिर वो दरूद शरीफ यानी कि पढ़ने की तौफ़ीक देता है। तो इससे बड़ी कोई बरकत, इससे बड़ी कोई अल्लाह की रहमत हो सकती है जो दरूद शरीफ ही ज़िंदगी को अपना वजीफ़ा बना ले और उसी को डेली का मामूल बना ले। दरूद शरीफ कौन पढ़ता है? अल्लाह ख़ुद पढ़ता है। ये अल्लाह ने कुरान पाक में फ़रमाया है कि अल्लाह पाक दरूद शरीफ पढ़ता है, उसके फ़रिश्ते भी दरूद शरीफ पढ़ते हैं। और अल्लाह पाक ने मोमिनों के लिए, ईमान वालों के लिए फ़रमाया है कि ए ईमान वालों, तुम भी इस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ा करो, खूब सलाम भेजा करो। सही है वो जी। तो बहन भाइयों, दरूद शरीफ कभी भी नहीं छोड़ना। फिर आप देखें अल्लाह पाक किस तरह ज़िंदगी में चार चाँद लगाता है। ठीक है वो जी बहन भाइयों। तो बहन भाइयों, इसी के साथ जो मैं बात करूँगा वो करूँगा कि क्या जब क़यामत का दिन होगा, क़यामत के दिन जब हिसाब किताब होगा, अल्लाह पाक अर्श से फ़र्श पर आएंगे होंगे और उसके फ़रिश्ते भी कतार दर कतार नाज़िल होंगे। तो जब हिसाब किताब होगा, जो बंदा इम्तिहान में पास होगा वो तो समझो कि यानी कामयाब जो होगा उसकी तो बल्ले बल्ले होगी, और जो नाकाम होगा उसके साथ क्या होगा, ये कभी सोचा है आपने? तो कुरान पाक में तो अल्लाह पाक ने वाज़ेह फरमा दिया है, जिसने नेक अमल किए होंगे वो जन्नत में जाएगा और जिसने बद अमल किए होंगे वो जहन्नम में जाएगा। तो जहन्नम ऐसी होगी कि उसके बारे में अल्लाह ने कुरान पाक में फ़रमाया, वो चमड़ा उधेड़ कर रख देने वाली ऐसी आग, तपश, और आदमी जो है उसका ईंधन होंगे। क्योंकि एज़ आ आदमी को लकड़ी के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा, वो उस जहन्नम का ईंधन होंगे। तो जो बहन भाई कुरान मजीद तर्जुमे के साथ पढ़ते हैं वो तो ये बात को समझते होंगे, जो नहीं पढ़ते तो उनसे मेरी गुजारिश है कि अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक जो ना हमसे बात करे, तो अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फ़रमा दिया है। सही है वो जी। तो क़यामत के दिन जो तो होगा कामयाब, तो जो नाकाम हो जाएगा ना उसके लिए बहुत ही जो ना मुश्किल है, बड़ा उसके लिए, यानी कि वो एक वो मैं एक मिसाल देता हूँ कि जो अल्लाह ने कुरान पाक में फ़रमाया कि जब जहन्नम में आग की तपश में जो जहन्नम वाले लोग होंगे, वो जहन्नम की आग से जल जल कर ऐसे तंग होंगे कि आखिरकार अल्लाह से वो कहेंगे कि अल्लाह पाक, कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि इससे हमारी जान छूट जाए, हमको मौत ही आ जाए। यानी कि अल्लाह को पुकार पुकार कर कहेंगे कि अल्लाह पाक, हमको कोई ऐसा रास्ता बता दे कि तूने जो एक बार ज़िंदा किया, फिर मारा, फिर ज़िंदा किया, तो हमें कोई ऐसा रास्ता बता दे जो हमें आग से निजात मिल जाए, हमें मौत ही दे दे। जो यानी कि आग में जल रहे होंगे, उसके बाद अल्लाह से यानी कि रिक्वेस्ट करेंगे अल्लाह से, यानी कि कहेंगे कि बड़ी तौबा तैब करेंगे। फिर उस वक़्त कहाँ कबूल होती है? तो अल्लाह पाक पता क्या कहेंगे जवाब में? अल्लाह पाक कहेंगे कि जो अब तुम आग में जल रहे हैं ना, जैसी अज़ीज़ें तुमको पहुँच रही हैं, जब ज़िंदगी में, उस दुनिया में, जब जो तूने अमाल किए थे ना बुरे, जो उस वक़्त मुझे भी इसी तरह की अज़ीज़ें पहुँचती थी। मैंने तो तुम्हारे लिए वहाँ दुनिया में पैगम्बर भेजे, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, बड़े-बड़े अज़ाब। तो अल्लाह पाक ये कहकर उनको फिर जहन्नम में ही यानी कि छोड़ देगा, वो जहन्नम में ही भटकते रहेंगे। तो भाइयों, जो फ़ेल होगा उसका फिर यही रिज़ल्ट होगा। हमको देखना है कि हमने जो ना ज़िंदगी में सुबह से शाम तक क्या किया। जब हम ये अपना हिसाब करने लग जाएँगे ना, हमें अपना मुहासबा करने की ज़रूरत है। जब हम अपना मुहासबा करने लग जाएँगे ना,
تو اللہ پاک جو ہے نا ضرور، جو بندہ کوشش کرنے لگ جاتا ہے نا اس کو پھر اسی طرف اللہ پاک ضرور اس کی مدد کرتا ہے۔ تو بھائیو ہم کو اپنی کوشش خود کرنی ہے، اس دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی۔ اس دنیا کی زندگی میکسیمم کتنی ہوگی؟ یہی 60 سال لگا لیں، چلو بڑی ہوگی 70 سال لگا لیں، تو یہ کیا زندگی ہے؟ کچھ بھی زندگی نہیں۔ ایک دن، ایک گھنٹہ، ایک مہینہ آج کل تو ایسے گزر رہا ہے پتہ بھی نہیں چلتا، صحیح ہے بھائی؟ تو بہن بھائیو یہ زندگی ایسے ہی گزر جائے گی۔ یہ اسی طرح ہے جس طرح کہ ہم ایک شروع سے ایک بڑا رستہ ہے، پھر جیسے جیسے زندگی چلتی جاتی ہے آگے کا رستہ تنگ ہوتا جاتا ہے، اور پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ بالکل ختم ہو جائے گا رستہ، آگے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ختم ہونے کا مطلب کہ موت، اس کے بعد پھر ہمیں اپنا حساب دینا ہے، یہ حقیقت ہے، صحیح ہوگا جی؟ تو ایز اے مسلم بہن بھائیوں ہم کو خود کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم نے آخر صبح سے شام تک آج کیا کیا۔ بندوں کو تو راضی کرنے میں ہم بہت کوشش کرتے ہیں، لگے رہتے ہیں، اگر اللہ کو راضی نہیں کیا تو پھر کیا کیا؟ ٹھیک ہے جی بہن بھائیوں، ہم کو اللہ پاک کو راضی کرنے کی کوشش کرنی ہے اور سر توڑ کرنی ہے تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ جب اللہ پاک راضی ہوتا ہے نا تو پھر پورا دنیا اس پہ راضی ہو جاتی ہے۔ اللہ پاک پوری دنیا کے دل میں اس بندے کے لیے محبت ڈال دیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا رب راضی تو سب راضی۔ ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اللہ کو آخر کس طرح راضی کرنا ہے، کیونکہ اللہ پاک کی ایک ایسی دوستی ہے، ایک اللہ پاک ہی ایسا ہے جو اس دنیا میں بھی مدد کرتا ہے اور آخرت میں مرنے کے بعد بھی مدد کرے گا، ہر جگہ وہ موجود ہوتا ہے۔ اس سے بڑی دوستی اور اس کو راضی نہ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے بہت بڑی بدقسمتی ہے۔ ہمیں ایسی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیشہ دیکھیں جو آسان سیدھا رستہ ہے نا مشکل ضرور ہوتا ہے، لیکن اس میں ساتھ ساتھ اللہ کی مدد بھی ضرور ہوتی ہے، اور جو آسان رستہ ہے وہ مشکل نہیں ہوتا لیکن اس میں اللہ کی مدد نہیں ہوتی۔ یہ حساب لگا لیں، آسان رستہ اتنا یعنی کہ جو برا رستہ ہے، اسی طرح لگا لیں کہ جیسے ہم نیکی کریں، وہ چڑھائی پہ چڑھائی ہے، خود کو زور لگا کے چڑھنا پڑتا ہے، یعنی کہ اپنے نفس کو باندھ کر اللہ کی طرف لے کر جانا، ایسی مثال ہے۔ اور جب گناہ کریں گے تو وہ اسی طرح ہے، اترائی ہے، جیسے نیچے اترنا۔ تو چڑھائی کی طرف جانا بہادری ہے، اترائی کی طرف جانا بہادری نہیں ہے۔ اترائی سمجھیں کہ اب گناہ کی طرف ہم جاتے ہیں بھاگ کر، اور نیکی کی طرف ہم جانے کا دل نہیں کرتا۔ تو یہ چیز ہے نفس کو باندھ کر اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، کوشش کرنا اور اس پہ ڈٹے رہنا، لگے رہنا، تب ہی پھر اللہ پاک اپنے بندوں کو کامیاب کرتا ہے اور ان کی منزل مقصود تک پہنچاتا ہے۔ اور جو لگا رہتا ہے نا، کوشش کرتا رہتا ہے، ان کے لیے اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرما دیا ہے کہ میں ان قریب تمہاری کوشش، تمہاری محنت دیکھوں گا، پھر اس حساب سے تم کو اس کا صلہ دیا جائے گا۔ تو بھائیو یہ اللہ نے قرآن مجید میں جب فرما دیا ہے تو اس میں کوئی نعوذ باللہ شک کرنے کی، ڈاؤٹ کرنے کی یا کہ بھروسہ نہ کرنے کی تو گنجائش ہی نہیں ہے۔ بھائی اللہ نے قرآن پاک خود اتارا ہے تو اس نے یہ آیت بھی اسی میں ہے نا، اللہ نے فرما دیا ہے، تو اس سے بڑی ہمارے لیے کیا خوشخبری ہے۔ اور دوسری جگہ اللہ نے فرمایا ہے کہ میں اس قوم کی حالت تب تک نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ تو مطلب یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنے کی ضرورت ہے، ایک اچھی کوشش ایک اچھی نیت سے کرنی چاہیے۔ حضرت علی واصف کا قول ہے، کیا خوبصورت قول، کہ مشکل حالات کوشش سے نہیں اللہ کے اوپر توکل سے نکلتے ہیں۔ یعنی کہ مشکل حالات میں اللہ کے اوپر جتنا زیادہ توکل ہوگا اس توکل کے ساتھ نکلا جاتا ہے، صحیح ہو جی؟ اور ساتھ ساتھ کوشش بھی ہو، اور توکل کا زیادہ اللہ پہ ہونا چاہیے۔ اور حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے پیارے نبی جو تھے، اللہ پاک نے یعنی کہ ان کو کیسا توکل دیا کہ مچھلی کے پیٹ میں انہوں نے اللہ سے توبہ طیب کی، استغفار کی، اور جو دعا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اللہ پاک نے جو ہے نا ان کے اوپر رحمت کی، من اگل دیا، صحیح ہو جی؟ تو اللہ پاک تو ایسا ہے، اللہ پاک تو وہی ہے۔ ہم مسالے ہمارے سامنے ہیں، حضرت یونس علیہ السلام کی، حضرت یوسف علیہ السلام کی، اور سب سے بڑھ کر جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کی سیرت پڑھیں، سب پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو آج جمعہ کے دن ہے، امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو لگے گی اچھی لگی آپ میرے بھائی نے میرے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور مار دینا ہے، اور درود شریف پڑھ لینا ہے جو کہ ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، جس کا ترجمہ ہے کہ اے اللہ تو رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ، اور تو رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پہ۔ جو بندہ کثرت کے ساتھ جمعہ کے دن درود شریف پڑھتا ہے، ہمارا درود شریف یعنی کہ اللہ پاک کے بھیجے ہوئے فرشتے وہ لے کر جاتے ہیں، وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا جاتا ہے، اور وہ پھر خود واپس ان پہ سلام بھیجتے ہیں۔ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ بھائی آپ یہ کر کے دیکھیں، آپ کی سب پریشانیاں، آپ کے سب غم، آپ کی سب جو ہے نا مشکلیں ایسے حل ہو جائیں گی، آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ ایک دفعہ اللہ کی طرف ایک قدم بڑھا کر تو دیکھیں،
اللہ پاک کہتا ہے تم ایک قدم میری طرف بڑھاؤ، میں 2 قدم تیری طرف بڑھاؤں گا، ٹھیک ہوگی جی؟ تو بہن بھائیو، ہم کو یہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں یہ نیت کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اللہ پر توکل رکھنے کی ضرورت ہے۔ جو اللہ کے اوپر توکل رکھ کے کوشش کرتا ہے، اللہ پھر اس کو ناکام نہیں کرتا، اللہ پھر اس کو فیل نہیں کرتا، اللہ پھر اس کو اس کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ اس کے وہ وقت جو آنے میں دیر ضرور کرتا ہے، لیکن اس کی عطا بہت اچھے وقت پہ، خوبصورت وقت پہ کرتا ہے۔ اللہ بڑا کریم ہے، بڑا رحیم ہے، ٹھیک ہو جی؟ تو امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی لائک سبسکرائب کر دینا ہے اور درود شریف پڑھ لینا ہے، جو کہ ہے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد۔ اسی کے ساتھ مجھے معظم علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔